جی میں اللہ کا ولی ہوں، میں چتر لا لیا، سر تے پانچ سات مارے، میں کیا بلایا ریک نکل گئی، ملی وہ نہیں ہوتا جڑا دعویٰ کرے کہ میں ملی ہوں. مولانا انوار حنفی صاحب تشریف فرما رہے ہیں، ایک مناظرے دے وچ ایک بابی نے آخیا یہ سنیے مشکل بٹھا رہے. ماشاءاللہ.